أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين صدق الله العظيم. پچھلی نشست میں ایک بات نامکمل رہ گئی تھی. حضور کے انتقال کے موقع پر میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ پھر حضرت ابو بکر جب تشریف لائے انہوں نے پھر خطبہ دیا, اس میں یہ آیت بھی پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. لیکن اس کے ساتھ ہی پھر جو الفاظ انہوں نے خود فرمایا اپنی طرف سے وہ بہت ہی بڑے اہم الفاظ ہیں اور بڑی جو سمجھیے کہ ہمت اور جرأت کا مظہر ہے. من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. جو کوئی بھی بندگی کرتا تھا, پوجتا تھا محمد کی, وہ سن لے کہ محمد کا انتقال ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم. ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. اور جو کوئی اللہ کی بندگی کرتا تھا, اللہ کو پوچھتا تھا, وہ جان رکھے کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے, اس پر موت وارد نہیں ہوگی. اب ہم آگے چل رہے ہیں. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعَدَهُ. اب یہ جو عارضی شکست ہو گئی تھی اور مسلمانوں کو زخم پہنچی جس سے ان کے دل زخمی تھے, اس کے ضمن میں اب یہ بہت ہی قول فیصل کے انداز میں یہ آیت آئی ہے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعَدَهُ. دیکھو مسلمانوں, تم ہم سے کوئی شکایت نہیں کر سکتے, اللہ نے تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا. استحسونہم بإذنہ, جبکہ تم انہیں قتل کر رہے تھے اللہ کے حکم سے, تہہ تہہ کر رہے تھے, فتح ہو گئی تھی, ہمارا وعدہ پورا تھا. حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون. یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے, یہاں ڈھیلے کا ترجمہ کچھ اور بھی کیا گیا ہے, میرے نزدیک تم نے ڈسپلن کو ڈھیلا کیا. نظم جو ہے سم و طاعت, اور سم و طاعت میں ظاہر بات ہے کہ ایک ہی شخص کی اطاعت نہیں ہوتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی فرض تھی, اور حضور نے کسی کو امیر مقرر کیا اس کی اطاعت بھی فرض تھی. آپ نے فرمایا من اطاع دی فقد اطاع اللہ, جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. ومن عصانی فقد عصى اللہ, جس نے میری نافرمانی کی اللہ کی نافرمانی کی. ومن اطاع امیری فقد اطاعنی, جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. ومن عصى امیری فقد عصانی, جس نے میرے نامزد کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. تو اگرچہ حضور کے قول کی تو انہوں نے تاویل کر لی تھی کہ حضور نے تو ہم سے کہا تھا وہ شکست کی صورت میں کہ اگر ہم سب بھی اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں, تم دیکھو کہ چیلے اور کوے ہمارا گوشت کھا رہے ہیں, تب بھی یہاں سے مت ہٹنا, تو ایک تاویل ہو گئی تھی. انہوں نے جان بوجھ کر حضور کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کی, لیکن خلاف ورزی کی ہے جو لوکل کمانڈر تھے ان کے حکم کی. ومن عصا امیری فقط عصانی, یہ ہے اصل معاملہ اجتماعی زندگی کا. جب تک ڈسپلن جماعت نہ ہو, سم و طاعت جو ہے کسا ہوا نہ ہو, نظم جو ہے پورا نہ ہو, اب وہ درجہ بدرجہ ہوگا. فوج کا ایک سپہ سالار ہے, لیکن پوری فوج میں پھر کوئی داہنا بازو ہے, میسرا ہے, میمنہ ہے, قلب ہے, پیچھے ہے, ہراول دستہ ہے, ہر ایک کا ایک کمانڈر ہے. اب وہاں پر یہ کہ اگر ان کے جو بھی احکام ہیں ان سے سرتابی ہوگی تو وہ فوج جو ہے پھر جو اس کا انجام ہوگا وہ آپ کو معلوم ہے. تو نظم تو ہے ایک جماعت کے اندر درجہ بدرجہ جو بھی نظام سم و طاعت ہے اس کے پورے کی پابندی کرنا. حتیٰ اذا فشل, تم جب تم ڈھیلے پڑ گئے,
وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ اور امر میں تم نے جھگڑا کیا، وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ اور تم نے نافرمانی کی اس کے بعد کہ تم نے وہ چیز دیکھ لی جو تمہیں محبوب ہے۔ میری تعویل اس آیت کے بارے میں یہ ہے، اور بعض علماء نے تو خیر اس کو بہت پسند کیا ہے، بعض نے جو صحابہ کرام سے اتنا قلبی لگاؤ نہیں رکھتے انہوں نے کہا یہ خامخواہ کو صحابہ کی وکالت کرتے ہیں۔ میرا یہاں پہ موقف یہ ہے کہ مال ما اراکم ما تحبون سے مراد مال غنیمت نہیں ہے، اس لیے کہ مال غنیمت کی تقسیم کا قاعدہ جو ہے غزوہ بدر کے بعد ہو چکا تھا، چاہے کوئی شخص کچھ جمع کرے نہ کرے برابر کا حصہ اسے ملے گا۔ یہاں مال ما اراکم ما تحبون سے مراد فتح ہے، اور اس کے لیے قرآن یفص بعضہ بعضا سورہ صف کی وہ آیت واخرا تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب، گویا کہ یہاں بندہ مومن کو دنیاوی کامیابی کو بھی اپنا مقصود نہیں بنانا ہے۔ کامیابی کسے پسند نہیں ہے، مقصود نہیں، مقصود ہے اللہ کی رضا جوئی اور اپنا فرض ادا کرنا، مقصود یہ رہے، باقی کامیابی ہو ناکامی ہو جو کچھ بھی ہو اللہ کی مرضی ہے، اللہ کی حکمت ہے، اللہ کب فتح لانا چاہتا ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ تو یہاں من بعد ما اراکم ما تحبون اکثر نے یہ سمجھا ہے کہ اس سے مراد ہے مال غنیمت کی طلب میں وہ وہاں پہرا چھوڑ کر چلے گئے، میرے نزدیک یہ بات صحیح نہیں ہے، یہاں پر ما تحبون سے مراد فتح ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا، تم میں سے وہ بھی ہیں جو دنیا چاہتے ہیں، دنیا میں کامیابی ہو جائے، ہمارا بول بالا ہو جائے، حکومت ہماری قائم ہو جائے، منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ، تم میں وہ بھی ہیں جو صرف آخرت کے طالب ہیں۔ ثم صرفکم عنہم، تو گویا کہ تم ہمیں تو ہم سے شکایت نہیں کر سکتے، کوئی شکوہ نہیں کر سکتے، لیکن جب تم نے یہ کام کیا حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، اس کے بعد فرمایا ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، پھر اللہ نے تمہارا رخ پھیر دیا ان کی طرف سے، پہلے تو یہ تھا کہ وہ بھاگ رہے تھے اور تم ان کے پیچھے ان کا تعاقب کر رہے تھے، اب وہ الٹا معاملہ ہو گیا کہ اب تم پیچھے اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر جا رہے ہو۔ لیبتلیکم، تاکہ تمہیں اور ابتلا میں مبتلا کرے، امتحان اور لے تمہارا۔ ولقد عفا عنکم، لیکن ساتھ ہی معافی نامہ بھی ہے، اللہ تمہیں معاف کر چکا ہے، جو بھی خطا ہو گئی ہے، جو بھی غلطی ہو گئی ہے، کسی سے ہوئی ہے، اللہ نے معاف فرمایا۔ واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے حق میں بہت فضل والا ہے۔ اس تسعدون ولا تلوون علی احد، جبکہ تم چڑھے جا رہے تھے پہاڑ پر کوہ احد پر جان بچانے کے لیے، ولا تلوون علی احد، اور پھر کسی کی طرف مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے، والرسول یدعوکم فی اخراکم، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکار رہے تھے تمہیں تمہارے پیچھے سے، بھگدڑ جب مچ جاتی ہے تو صورت یہ ہو جاتی ہے، حضور کے گرد تو آ گیا تھا، نرغہ کر لیا گیا تھا، اور یہ کہ بعض صحابہ نے اپنے جسموں کو ڈھال کا کام یعنی ڈھال کے طور پر استعمال کیا ہے، تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بچانے میں کامیاب ہوئے ہیں، ویسے تو بچانے والا اللہ ہے لیکن جو وسائل دنیاوی ہیں اس کے اعتبار سے۔ فَأَصَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ، پھر اللہ تم پر غم کے بعد غم مسلسل ڈالتا رہا تاکہ تم غمگین نہ ہوا کرو اس پر کہ جو تم سے تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے، وَلَا مَا أَصَابَكُمْ، اور نہ اس تکلیف پر جو تم پر پڑے، یعنی رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، آدمی کو اگر کبھی اتفاقاً ہی کوئی رنج ہوتا ہو ایک تو وہ رنج کا اثر بہت رہے گا، لیکن جب یہ ہے کہ پے بہ پے رنج آ رہے ہوں، اور سب سے بڑا رنج جو آیا وہ حضور کے انتقال کی خبر جب اڑ گئی تو اپنے تن بدن کا تو ہوش ہی نہیں رہا کہ کسی کو کیا زخم لگا ہوا ہے اور خود اس کا کوئی بازو کٹا ہوا ہے، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے جو اس وقت کی کیفیت تھی اس میں ایک تخفیف پیدا کر دی۔ واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے تھے۔ ثم انزل علیکم من بعد الغم امنتن، پھر اس غم کے بعد اللہ تعالیٰ نے تم پر ایک اونگ نیند سی تاری کر دی، نعاسن امنتن نعاسن، یغشا طائفۃ منکم، کہ جو تم میں سے ایک گروہ کے اوپر جو ہے وہ تاری ہو گئی، اور یہ نیند جو آتی ہے یہ اطمینان قلب کا مظہر ہوتی ہے۔